جگہ پر ادا نہ کرے. تو بڑھتے ہم اپنے اگلے سوال کی جانب. ایک سوال اس طریقے سے آ رہا ہے کہ گھر میں اگر کسی گھر میں ہم عام طور سے دیکھتے ہیں کہ اگر جو بچے ہوتے ہیں وہ حافظ قرآن ہو جاتے ہیں, تو ایک بچہ ہے جو نابالغ ہے اور لیکن حافظ قرآن ہے, تو کیا وہ تراویح کی جماعت کی امامت کر سکتا ہے؟ دیکھیے, اگر کسی گھر میں ایک ایسا بچہ ہے جو حافظ قرآن ہے اور چھوٹا ہے, سمجھ لیجیے نابالغ آپ بول لیجیے, چھوٹا ہے, کیا کر سکتا ہے؟ تو ہاں کر سکتا ہے. ہمیں ایسی روایتیں ملتی ہیں جس میں صحابہ جن کی عمر 7 سال بتائی جاتی ہے انہوں نے اپنے علاقے میں امامت کرائی. تو بہرحال ایک بچہ جو غیر بالغ ہو لیکن قرآن جانتا ہو امامت کر سکتا ہے, بلکہ فرض نماز خود کر سکتا ہے. صحیح, صحابی اپنے علاقے کی فرض نماز میں کروا رہے ہیں. اور اسی سے متعلق السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.